بندے بار موجود ہے، میں ان سے بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں، التماس کرتا ہوں کہ تشریف لائے اور اپنے مواعید حسنہ سے ہم سامعین کو مستفیض فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مثل النور في مشراق فيها مصباح، المصباح في ظلال الأرض.
ذکر اذکار میں لگے رہتے تھے، ہم وہاں پر قیام کرتے تھے اور اللہ کا دھیان کرتے تھے اور ذکر اذکار میں لگے رہتے تھے، یہاں تک کہ پہلی وحی نازل ہوئی تو اس وحی کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، علم حاصل کرنے اور علم کو پھیلانے کا حکم دیا ہے، اور علم کے ذریعے سے ایمان کا نور پیدا ہوتا ہے، تو پہلی وحی نازل ہوئی اس میں اقرا کا حکم دیا گیا ہے، پڑھنے کا حکم دیا ہے، تعلیم حاصل کرنے کا حکم دیا ہے، دینی تعلیم حاصل کرنے کا حکم دیا ہے، اس وقت سے لے کے آج تک دنیا کے اندر جتنے مدارس ہیں، جتنی طالبات ہیں، جتنی اسلامی یونیورسٹیاں ہیں، سب اسی اقرا کا نتیجہ تھا، اقرا کا حکم دیا تھا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس زمانے میں مبعوث ہوئے 1400 سال پہلے 1800 عیسوی کا جو زمانہ تھا بہت ہی تاریخ ترین زمانہ تھا، اور ایسے اندھیرے میں اور ایسے تاریخی دور میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برائیوں کو دور کرنے کا پہلے حکم نہیں دیا، اصلاح کا حکم نہیں دیا، بلکہ سب سے پہلا حکم دیا ہے علم حاصل کرنے کا، پڑھنے کا حکم دیا ہے، اس سے پتا چلا کہ جب علم آئے گا اور جب پڑھائی شروع ہو جائے گی، دینی تعلیم جس علاقے میں شروع ہو جائے گی، تو خود بخود برائیاں دور ہوتی چلی جائیں گی، تو سب سے پہلا کام ہمارا یہ ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور علم کو فروغ دیں اور علم کا ایک ماحول بنائیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم دیا اقرا کا، تو اسی اقرا کے نتیجے پہ، اسی پڑھنے کے حکم کے نتیجے پہ آج دارالعلوم دیوبند قائم ہے، 150 سال ہو گئے اور وہ ایمان کا نور پھیلا رہا ہے، چاہے بڑے علماء ہو، اسی اقرا میں اس کے نتیجے کا نتیجہ ہے، چاہے وہ سہارنپور ہو، چاہے وہ سہارنپور ہو، چاہے دنیا کی جتنی بھی اسلامی یونیورسٹیاں ہیں ہو، چاہے ہندوستان کے اندر، نیپال کے اندر، دنیا کے کسی بھی علاقے میں کوئی مدرسہ یہ کام کر رہا ہے اور تعلیم اور تعلق کا فیصلہ انجام دے رہا ہے، یہ اسی حکم کا نتیجہ ہے، اللہ تعالیٰ نے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معلم ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے معلم، اللہ کے رسول اور صحابہ کرام ساری دنیا کے معلم، اللہ کے رسول ساری دنیا کے معلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر آئے تو علم کو پھیلانے کے لیے آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا مقصد بیان کیا وہ اس کو معلم، میں تو دنیا کے اندر معلم بن کر آیا ہوں، علم پھیلانے کے لیے آیا ہوں، تو دنیا کے اندر جتنے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ پڑھو تو آج یہ مدرسہ تو وجود میں آیا ہے اور اس علاقے کے اندر ایمان کا نور پھیلا رہا ہے، اسی اقرا کے نتیجے کے نتیجے میں یہ مدرسہ وجود میں آیا ہے اور اس پورے علاقے میں علم پھیلا رہا ہے، ہم لوگ نیپال میں کام کر رہے ہیں، کوئی بنگلہ دیش میں کام کر رہا ہے، کوئی ہندوستان میں، کوئی اور پاکستان اور مسلم ملکوں میں، تو ان میں سے جتنے لوگ لگے ہوئے ہیں، جو مدارس لگے ہوئے ہیں کام میں، وہ سب اقرا کا نتیجہ ہے، اللہ نے حکم دیا ہے کہ پڑھو، لہٰذا ہم اور آپ آج پڑھنے اور پڑھنے کا یہ فریضہ انجام دے رہے ہیں، اس سے زیادہ خوش قسمتی کا اور کیا بات ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اسی علم کے ذریعے سے انسان کو بلندی تک پہنچاتا ہے، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بلند کرتا ہے، اس کے مقام اور مرتبے کو دنیا کے اندر بلند کرتا ہے، اور اسی طریقے سے علم والوں کے مقام اور مرتبے کو اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر بلند کرتا ہے، عالم اور علم حاصل کرنے کے والے کے مقام اور مرتبے کو بیان کرتے ہوئے اللہ کے
رسول کو سکھائے، ظاہر بات ہے دنیا کے ہزاروں رسول یاد ہیں، ہزاروں کام ہیں، ہزاروں لاکھوں مشغولیتوں میں مشغول ہیں، کام کر رہے ہیں، اپنی اپنی فکر میں لگے ہوئے ہیں، لیکن مدرسے والے جو صبح و شام پڑھنے پڑھنے میں لگے ہوئے ہیں اور بچوں کو تیار کرنے میں لگے ہوئے ہیں، بچوں کو توحید کی تعلیم دے رہے ہیں، فضیلت بیان کی گئی ہے، سب سے بہترین کام حاصل ہوئی ہے علم حاصل کرنا اور علم کو سکھانا، یہ بھی افسر اور اس میں سے دوسری دنیا کے جتنے مدارس ہیں، اگر یہ مدارس نہ ہوتے تو آج کلمہ پڑھنے والا ہمارا کلمہ درست نہ ہوتا، اگر یہ مدرسہ نہ ہوتا تو ہمارا کلمہ درست نہ ہوتا، ہماری رسالت درست نہ ہوتی، ہماری نماز درست نہ ہوتی، ہمارا روزہ اللہ نے دی ہے اس قرآن کے معنی
داخل ہوئے تھے. حضرت اسحاق علیہ السلام کے والد احترم حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ بھی داخل ہوئے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام نبی ہوتے ہوئے بھی اپنے بال بچوں کو آخری وقت میں مرتے وقت دنیا سے جا رہے تھے تو یہ وصیت کر رہے تھے کہ میرے بیٹے میرے پوتے میرے نانا تم یہ بتا دو کہ تم میرے مرنے کے بعد کس کی عبادت کرو گے. ماں کا قبول نبی بادی ہم تم تم شہدا اس حضر یعقوب البان اس قال نے بنی ہے ماں کا قبول نبی بادی قالوا نعم الہ و الہ Yeah.
سرکاری اسکولوں میں جا کر بگڑ رہے ہیں، ہاتھ سے نکل رہے ہیں، مزدوروں کو اس اصلی نانا سے نکال کر مدرسوں کا رخ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمارا بچہ جو ہے اس کے جو ہے ایمان کے حاضر ہو جائے، بچہ ہمارا جو ہے اولاد بن کر کے زندگی گزارے، یہ فکر لے کے آج بورڈنگ اسکول سے نکال کر آج کل مدرسے کا رخ کر رہے ہیں۔ مدرسہ چاہے جیسا بھی ہو جس کے ہاتھ میں بھی چل رہا ہو، مدرسہ مدرسہ ہے، یہ قلعہ ہے اور یہ ایسا قلعہ ہے جس قلعے کے اندر آ کر کے انسان آدمی کی ایمان کے حفاظت ہو جاتا ہے، بچوں کی ایمان کی حفاظت ہو جاتی ہے، اخلاق کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ مدرسے کی مثال حضرت مولانا علی علیہ السلام کا بیان تھی کہ مدرسہ تو ایک پاور ہاؤس ہے، جس طریقے سے بجلی کا پاور ہاؤس ہوتا ہے اور وہاں سے بجلی سپلائی ہو رہی ہے، پورے علاقے میں تاریخی اندھیرا دور ہو جاتا ہے، اس پاور ہاؤس کی وجہ سے جگہ جگہ بلب جلانے سے وہ روشنی پیدا ہو جاتی ہے۔ آج ہم رام نام کہتے ہیں، پوری رات جو ہے روشنی روشنی نظر آ رہی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ بجلی کا پاور ہاؤس نہیں ہوتا، یہ روشنی ہمیں نہیں ملتی۔ اسی طریقے سے کسی علاقے میں اگر مدرسہ نہ ہو کی روشنی نہیں پھیل پائے گا، ایمان کا نور نہیں پھیل پائے گا، تو یہ مدرسہ تو بجلی کا پاور ہاؤس ہے، ایمان کا پاور ہاؤس ہے، اخلاق کا پاور ہاؤس ہے۔ مدرسہ اگر نہیں ہوگا تو پورا علاقہ میں ارتداد پھیل جائے گا، کفر پھیل جائے گا، بے ایمانی شروع ہو جائے گی، معاشرہ